السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز۔ فیصل آباد تھانہ ڈی ٹائپ کالونی ایس ایچ او احسان اشرف بٹ سے مصطفاٸی فورم انٹرنیشنل کے چیئرمین رانا سجاد مصطفاٸی اور انجمن تاجران شہر کی سماجی شخصیات محمد امین بٹ نورانی، ملک رضوان مصطفاٸی، ملک شاہد رسول کی ملاقات۔ ہمارے سٹی رپورٹر عبدالحماد کی تفصیلات کے مطابق فیصل آباد تھانہ ڈی ٹائپ کالونی ایس ایچ او احسان اشرف بٹ سے مصطفاٸی فورم انٹرنیشنل کے چیئرمین رانا سجاد مصطفاٸی اور انجمن تاجران شہر کی سماجی شخصیات محمد امین بٹ نورانی، ملک رضوان مصطفاٸی، ملک شاہد رسول کی ملاقات اور ان کی سالگرہ پر مبارکباد پیش کی۔